بسم اللہ الرحمن الرحیم خطیب ارسلان حان خان حقانی اور آپ دیکھ رہے ہیں حق کی آواز ٹھو مومن ہمیشہ حق کو ہوگا یہ جھوٹ بولنے والا نہیں ہو سکتا ہے ایک حدیث میں آتا ہے کہ مومن اور جھوٹ یہ دونوں ایک پلیٹ میں نہیں آ سکتے ہیں اس پلیٹ میں یا جھوٹ آپ رکھیں گے یا حق اور سچ رکھیں گے لیکن ہمارے پلیٹوں میں آج اچار کی طرح اور ہم بڑے بڑے دعوے بھی کرتے ہیں اس وجہ سے یہ صحابہ کرام کی زندگی ہمارے لیے نمونے اصلاف ہے کہ اگر وہ حق پہ کھڑے تھے تو حق پہ کھڑے ہوئے اللہ نے اس کو لمبی زندگی سے نوازا تھا کبھی کسی نے اس کا کچھ بھی نہیں دیکھا اگر ہم بھی حق پہ کھڑے ہوں گے تو اللہ تبارک و تعالی کی معیت اور نصرت ہمارے ساتھ ہوگی اور آپ دیکھیں تاریخ گواہ ہے کہ جب بھی مسلمان حق پہ کھڑے رہے اور جب تک کھڑے رہیں گے تو انشاءاللہ اسلام بھی زندہ رہے گا مسلمان بھی عزت کے ساتھ ہوں گے کتنی دنیا لگی ہوئی ہے غیر مسلم مسلمانوں کو بٹھانے کے لیے لیکن مسلمان حق پر کھڑے ہیں اس وجہ سے اسلام اور مسلمان نظر بھی آ رہے ہیں اور زندہ بھی ہے تو یہ ہمارے لیے نمون اسلام ہے کہ ہم نے حق پر کھڑا ہونا ہے دو چار پیسوں کے لیے دنیاوی مفاد کے لیے حق کو باطل کے ساتھ مکس نہیں کرنا کیونکہ اللہ تبارک و تعالی نے حق کو حق ثابت کیا ہے اور باطل کو باطل ثابت کیا ہے اس وجہ سے حق پر کھڑا ہونا یہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم اور حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی سنت ہے مراد مصطفیٰ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت ملنے کے بعد مکہ میں ایک خواہش تھی اور وہ خواہش دن رات صبح شام جاگتے سوتے ہر حالت میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان پر ایک خواہش ہو جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے دعوت اسلام کا آغاز کیا تو کفار مکہ نے اور مشرقین مکہ نے آپ تاریخ سے سب اسلامی تاریخ سے گواہ ہے کہ ایسے درمندانہ صحاب صحابہ کرام کو ملی ہے جس کا سننا بھی ہمارے اولاد کی بس میں نہیں ہے یا دیکھیں ہم دھوپ پہ کڑے نہیں ہو سکتے یہ یہاں پاکستان کی دھوپ ہے عرب کی دھوپ اور مکہ کی دھوپ ابھی آپ نے کتنے حجاج کرام شہید ہوئے ہیں یہ گرمی سے اور عبادت کرتے ہوئے شہید ہوئے ہیں حضرت بلال حبشی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس مکہ کے تیز ترین ریتوں کے اوپر لٹا کے اور منوں کے حساب سے پتھر ان کے اوپر رکھے اور یہ اقرار کراتے تھے کہ ہم آپ کو چھوڑیں گے سزا معاف کرا دیں گے لیکن صرف اتنا بتا دو کہ میں اس پیغمبر کی نبوت کو تسلیم نہیں کرتا لیکن وہ ایسے جان نسان صحابہ تھے ان کو نظر آ رہا تھا کہ یہ تکلیف عارضی ہے اور اس کے بعد آنے والی خوشی یہ دائمی ہے جو آخرت میں ملے گی انہوں نے اس اقرار ان کو فارم مکہ اور مشرقین مکہ کے مظالم کے بدلے میں پیغمبر اسلام کا ساتھ نہیں چھوڑا یہ اتنے تکالیف کو دیکھتے ہوئے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو دکھ گوت جانا لیکن کمزوری تھی طاقت نہیں تھا اور صحاب کی تعداد بھی کم تھی اس وجہ سے آپ صلی اللہ علیہ وسلم ہمیشہ یہ دعا کرتے تھے یہ اس کی خواہش تھی اللہ اسلام بے حد اے اللہ میری تیرے سے یہ سوال ہے کہ دو عمر ہے مکہ میں جس کا نام ایک عمر بن خطاب ہے اور ایک ابو جہل ہے جس کا نام بھی عمر تھا اے اللہ ان دونوں میں سے ایک کو ہدایت دے دے تاکہ مسلمانوں کے اوپر ظلم کا یہ دروازہ بن اگر ہماری ویڈیو آپ کو پسند آئیں تو چینل کو لائک کریں سبسکرائب کریں اور پریس کریں بل آئیکن کو